अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A1 टीवी के साथ मैं हूँ सोनिया अदनान और मैं हूँ जावेद नूर। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल न हो। खुदा करे कि मेरे हर हम वतन के लिए हयात जुर्म न हो, ज़िंदगी वबाल न हो। आज 2019 का सूरज गुरूब हो रहा है, आखिरी सूरज, और कल सुबह नए साल यानी 2020 का सूरज तुलू होगा। जो साल गुज़रता है वो बहुत कुछ हमें दे के जाता है, बहुत सी चीज़ें हम खो देते हैं और नए साल में हम अज़्म करते हैं कि हमने क्या कुछ करना है और क्या ऐसा बहुत कुछ है, ऐसी बहुत सारी आदतें हैं जिन्हें हमने तर्क कर देना है। तो हमें अपना एहतिसाब करना चाहिए। जब नया साल आता है तो हम यकीनन एक साल को खो देते हैं, लेकिन हमारा तजर्बा बढ़ता है और हम बहुत कुछ सीखते हैं, कुछ पाते हैं, कुछ खोते हैं। लेकिन नए साल का इस्तकबाल हमें खुशी के साथ करना चाहिए। आज आखिरी सूरज इस साल का गुरूब हो रहा है और ऐसा दुनिया भर में होता है। इस मौके पर जश्न मनाया जाता है, इस मौके पर तकरीबात होती हैं, बाज़ जगह मजहबी इज्तिमात होते हैं, बाज़ जगह जो खुशी मनाई जाती है, आतिशबाज़ी की जाती है, दावतें होती हैं और जो साल का आखिरी सूरज होता है उसे रुख़सत किया जाता है। तो मुख्तलिफ़ मकामात पर मुख्तलिफ़ अंदाज़ में इस का एहतमाम किया जाता है और ये तक़रीब मनाई जाती है। बिल्कुल नाज़रीन, इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में इस वक्त 2019 का सूरज गुरूब हो रहा है। कुछ मनासिर आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। नए साल के लिए नेक तमन्नाओं का एक तरफ इजहार भी किया जा रहा है तो दूसरी जानिब अपने दामन में बहुत सारी यादें, बहुत सारी तारीखें समेटे 2019 का सूरज गुरूब हो रहा है। 2019 की आज आखिरी शाम है और सूरज गुरूब हो रहा है। 2019 यकीनी तौर पर बहुत से लोगों के लिए खुशियों का साल होगा, बहुत सारे लोगों के लिए तल्ख यादें छोड़कर ये साल अलविदा कह रहा है। 2019 का ये आखिरी सूरज इस वक्त मनासिर आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। डूबते सूरज के कुछ मनासिर आप भी अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। कल ये सूरज एक नए साल और नई उम्मीदों के साथ तुलू होगा। बहुत सी तल्ख और शीरीं यादें। 2019 का आखिरी सूरज गुरूब हो रहा है और शहरी साल की आखिरी सूरज को अलविदा भी कह रहे हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के लोग आखिरी सूरज को अलविदा कह रहे हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में नए साल को नए अंदाज में खुशामदीद कहने के लिए तैयारियां भी मुकम्मल कर ली गई हैं। 2019 आज ख़त्म होने को है और 2019 का ये आखिरी सूरज डूब रहा है, जिसके कुछ मनासिर अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। जावेद नूर साहब, 2019 का सूरज तो गुरूब हो रहा है, कैसा रहा आपका साल 2019? क्या उम्मीदें हैं आपको नए साल से? जी, जो साल गुज़र गया बहुत कुछ हमें देकर गया, बहुत कुछ खो दिया। इसमें हम बात करते हैं अपने रिश्तों की, तो जो रिश्ते खो जाते हैं ज़ाहिर है कि वो अनमोल हैं और उसका दुख हमेशा रहता है। और नया साल बहुत से तजर्बात हमें दे के जाता है, बहुत सी चीज़ें हमें देकर जाता है, बहुत से नए तजर्बात से हमें रोशनास करवाता है। और जिस तरह हम बात करते हैं साल की, तो बहुत सारी ऐसी आदत होती हैं जिन्हें आदमी बदलना चाहता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हासिल करना चाहता है, बहुत सारे अहदाफ जो तय किए होते हैं कुछ हासिल कर लेता है और कुछ की ख्वाहिश रखता है कि वह अहदाफ हासिल किए जाएं। और इसमें अगर आप देखें तो हमें खुशियां बांटनी चाहिए, हमें अपनी परेशानियों को छोड़कर जो खुशगवार यादें हैं उन्हें लेकर आगे बढ़ना चाहिए। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम दूसरों की ज़िंदगियों को आसान बनाएं, हमें डिसिप्लिन लाइफ की तरफ जाना चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम कानून का एहतराम करें, हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो करीब के रिश्ते हैं उनको संभाल के रखें, अच्छा वक्त गुजारें, अपने अजीज़ों के साथ वक्त गुजारें और अपने लिए और अहदाफ तय करें ताकि हम आगे से आगे बढ़ सकें। ज़िंदगी मुख्तसर है और जो साल गुज़रता है वो हमारी ज़िंदगी के एक साल कम कर देता है, लेकिन ज़िंदगी मौक़ों का नाम है, आगे बढ़ने का नाम है और हम हमेशा ये दुआ करते हैं कि जो नया साल आए वो बहुत सारी उम्मीदें लेके मुबारक हो, इस मुल्क के लिए मुबारक हो। अच्छा जावेद साहब, कुछ अहम वाक़यात भी हुए इस मुल्क में, मैं चाहती हूँ कि थोड़ी सी डिटेल्स हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें। 2019 जिस तरह से सियासी लिहाज से भी काफ़ी नशेबो फराज आए, इस हवाले से दूसरे कई अहम वाक़यात अगर आप शेयर कर सकें। जी बिल्कुल, बहुत सारे वाक़यात मामूल के मुताबिक इस बरस भी हुए और ये अनमिट नुकूश छोड़ गए। जिस तरह की हम बात करें अगर 4 जनवरी की, तो UAE ने पाकिस्तान को 3 अरब
اور 20 کروڑ کا تیل ادھار دینے کا فیصلہ کیا. 10 جنوری کو فوج نے ایئر ڈیفنس ویپن سسٹم LY-80 کے کامیاب فائر پاور کا تجربہ کیا. اس کے علاوہ 11 جنوری کو ادویات 15% مہنگی ہو گئیں. جنوری 15 میں اپوزیشن کا اتحاد قائم ہوا اور BNP مینگل نے بھی اس میں شمولیت کی اور حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ کیا. جبکہ جنوری 18 میں جسٹس آصف سعید کھوسا نے چیف جسٹس آف پاکستان کا حلف اٹھایا. 19 جنوری کو پولیس نے ساہیوال میں میاں بیوی بیٹی اور ڈرائیور کو دہشت گرد قرار دے کر قتل کر دیا. جبکہ 23 جنوری کو وفاقی حکومت نے منی بجٹ پیش کیا. 24 جنوری کو زمین سے زمین تک مار کرنے والے شارٹ رینج بیلسٹک میزائل نصر کا کامیاب تجربہ کیا گیا. ٹھیک ہے, یہ کچھ تفصیلات جو کہ جاوید نور صاحب نے آپ کے سامنے رکھی ہے. جاوید نور صاحب, جس طرح سے میں نے بات کی کہ سیاسی حوالے سے بھی کئی نشیب و فراز رہے. اگر حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف کی بات کی جائے تو 2019 میں اقتدار میں تو رہی یہ جماعت, لیکن ہم نے دیکھا کہ اس پارٹی کے لیے کافی مشکلات بھی سامنے رہی. اس دوران اس کو بہت سارے اتار چڑھاؤ کا بھی سامنا رہا. بلکہ یہ کہا جائے کہ سارے سال کے دوران PTI کو بھرپور تنقید اور مسائل کا سامنا کرنا پڑا, تو یہ بھی بے جا نہ ہوگا. مہنگائی, اس میں ہوشربا اضافہ ہوا. اس کے ساتھ ساتھ PTI کی جو مقبولیت تھی اس کے گراف میں بھی غیر معمولی کمی آئی. اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری مشکلات عوام کو بھی دیکھنا پڑی. تو اوورآل جاوید نور صاحب, کس طرح سے آپ اس کا تجزیہ کریں گے کہ 2019 حکمران جماعت کے لیے کیسا رہا اور عوام کے لیے کیا کچھ دیا اس جماعت نے؟ جی, اگر آپ دیکھیں تو عوام کو بہت ساری توقعات وابستہ تھیں کہ تحریک انصاف کی حکومت جو وعدے کر کے اقتدار میں آئی ہے وہ وعدے پورے کرے گی, لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ بہت ساری توقعات پوری نہیں ہوئیں. اگر ہم نیگیٹو پوائنٹس کی بات کریں تو اس میں جو مہنگائی ہے اس کا گراف اوپر گیا, ڈالر مہنگا ہوا, پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہوئیں. اس کے علاوہ جو مختلف محکموں میں ملازمتوں کے مواقع ملنے کے حوالے سے بات تھی, نوکریوں کا جو وعدہ تھا, 50 لاکھ گھروں کا جو وعدہ تھا, اس کے علاوہ بے شمار ایسے وعدے کیے گئے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جب گورنمنٹ میں نہیں تھی یا گورنمنٹ میں آنے سے پہلے وہ کہیں بھی ہمیں پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آئے. پورے ہوتے تو کیا مطلب انیشیٹو نہیں لیا گیا, ان پر شروعات بھی نہیں ہوئی. تو یہ کتنی حد تک ڈیمیج کیا ہے اس چیز نے حکمران جماعت کی مقبولیت کو, پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت کو؟ جی بالکل, بہت زیادہ متاثر کیا. اگرچہ ہم یہ بات کریں کہ کیا اقدامات کیے گئے تو اس میں اگر آپ دیکھیں تو کامیاب جوان پروگرام جو ہے اس کا تذکرہ ہم کریں گے. اس کے علاوہ صحت کارڈ کا اجرا کیا گیا, اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں شیلٹر ہوم بنایا گیا, لنگر خانے بنانے کی بات ہوئی, کچھ اور اقدامات ہوئے, کچھ قانون سازی کے حوالے سے پیش رفت تھی. لیکن مجموعی طور پہ اگر ہم دیکھیں تو پلڑا جو بھاری ہے وہ عوام کی مایوسیوں کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہے. زیادہ تر جو وعدے تھے وہ پورے نہیں ہوئے, اور عوام جتنی توقعات وابستہ کر کے اس حکومت کو اقتدار میں لائے تھے وہ توقعات زیادہ تر پوری نہیں ہوئی. اور زیادہ تر شکایت یہ رہی کہ جو حکمران ٹیم ہے وہ اہل نہیں ہے, اور جو ذمہ داریاں ان کو سونپی گئیں وہ ذمہ داریاں پوری نہیں کر سکی. تو اس طرح اب جو سال آ رہا ہے یہ حکومت کے لیے یقیناً بہت ٹف سال ہے. اپوزیشن بھی توقع ہے کہ متحرک ہو جائے گی, حالانکہ تو آنے والے سال سے آپ کو امیدیں ہیں جاوید صاحب کہ آنے والے دنوں میں حالات بہتر ہوں گے, عوام کی حالت زار بدلنے کے جو دعوے کیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ جب بھی ہم پاکستان تحریک انصاف یا گورنمنٹ کے کسی نمائندے سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ابھی اتنا وقت نہیں, مطلب ابھی اتنا وقت نہیں گزرا کہ ہم سے سوال کیا جائے. اب تو ماشاءاللہ سے 1.5 سال کا عرصہ گزر چکا ہے. تو آنے والے سال میں کیا امیدیں ہیں کہ حالات بہتری کی طرف جائیں گے؟ دیکھیے, جو وعدے پورے کیے گئے کرنے کے جو کہا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ وعدے پورے کیے جائیں گے, تو وہ وعدے تو پورے کرنے پڑیں گے. جس طرح کی بات کی گئی ملازمتوں کی فراہمی کی, جس طرح بات ہوئی مکانات کی تعمیر کی, جس طرح بات ہوئی کہ مہنگائی کا خاتمہ کیا جائے گا, پیٹرولیم مصنوعات سستی ہوں گی, مواقع ملیں گے, رول آف لا ہوگا, اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, لیکن اس جانب اب تک پیش رفت نہیں ہوئی. اور زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ مایوس ہیں. نئی نسل تحریک انصاف کی بہت دلدادہ تھی, اسے اقتدار میں لے کے آئی, لیکن نوجوانوں کی وہ توقعات پوری نہیں ہوئی. تو تحریک انصاف کے لیے اہداف بہت ٹف ہیں, وقت جو ہے وہ سمٹتا جا رہا ہے, وقت بہت کم ہے. اور اگر یہی رفتار رہی تحریک انصاف کی حکومت کی عوام کی بہتری کے لیے اقدامات کی, تو یہ رفتار ظاہر ہے کہ بہت دھیمی ہے, سست ہے, بلکہ منفی سمت میں جا رہی ہے. تو پھر یہ تحریک انصاف کے اقتدار کے لیے آنے والا سال یقیناً اچھا نہیں ہوگا. اور تو سر, جس طرح سے اپوزیشن باتیں کر رہی ہے کہ 2020 انتخابات کا سال بھی ہو سکتا ہے, تو آپ کو کچھ ایسا نظر آ رہا ہے؟ لیکن اس میں ایک رکاوٹ جو ہے اور بھی ہے.
اور وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کی تشکیل جو ہے وہ مکمل نہیں ہوئی. یعنی اب آپ دیکھیں چیف الیکشن کمیشن جو ہے, چیف الیکشن کمشنر ان کی تقرری نہیں ہو سکی. 2 ارکان کے حوالے سے بھی بڑی دیر مسئلہ رہا کہ سندھ اور بلوچستان کے جو 2 ممبران ہیں ان کی تقرری کے حوالے سے مسائل کا سامنا رہا. تو پہلے الیکشن کمیشن کی تشکیل ہونی پڑے گی. مدت ملازمت کے حوالے سے بھی وہ بھی قانون سازی ابھی کرنی ہے. بہت سارے معاملات ہیں, بہت سارے اہداف ہیں, بہت سارے چیلنجز تحریک انصاف کو درپیش ہیں. اوکے جی, آنے والا سال دعا ہے کہ ہم سب کے لیے, اس ملک کے لیے اچھا ثابت ہو, ملک کے حالات بہتر ہوں. مہنگائی, بے روزگاری, غربت, جہالت, اس سمیت بہت سارے ایسے مسائل ہیں جو حل طلب ہیں. دعا ہے کہ یہ مسائل حل ہوں اور آنے والے سال میں صرف خوشیاں ہوں اور غم ہمیں کہیں نظر نہ آئے. خدا کرے کہ یہ سال گئے سال کے زخموں پہ مرہم رکھے. خدا کرے یہ سال نئی خوشیوں کی نوید لائے کہ بیتا سال بہت سے درد دے گیا, بہت پیاروں کو اپنے ساتھ لے گیا. نہ کوئی رنج کا لمحہ کسی کے پاس آئے. خدا کرے نیا سال سب کو راس آئے. خدا کرے یہ نیا سال سب کو راس آئے. ناظرین, اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.